نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مسنون دعا تو ہم یاد کر رہے تھے اور آج انشاءاللہ تعالی ہم اس کو کمپلیٹ کر لیں گے لاسٹ کلاس میں ہم نے پارٹ 3 کا ہاف یاد کیا تھا اور ہم اسی کو پہلے کمپلیٹ کرتے ہیں پھر آگے چلتے ہیں وَأَعُوذُ بِكَ مِنَ الصَّمَمِ وَالْبَكَمِ وَالْجُنُونِ وأعوذ بك من الصمم والبكم والجنون Part 3 تمام بیماریوں سے پناہ مانگنے کا حصہ ہے اس میں ہم نے پہلے تین چیزوں سے پناہ مانگی بہرا ہونے سے گونگا ہونے سے اور پاگلپن سے مزید تین چیزیں کون سی ہیں جن سے ہم نے پناہ مانگنی ہے والجزامی والبرسی کوڑ اور برس یہ دونوں سکن ڈیزیزز ہیں اور وَسَيِّئِ الْأَسْقَام اور تمام بری بیماریوں سے ہم اللہ سبحانہ وتعالی کی پناہ مانگتے ہیں وَأَعُوذُ بِكَ مِنَ الصَّمَمِ وَالْبَكَمِ وَالْجُنُونَ وأعوذ بك من الصمم والبكم والجنون والجذام والبرص وسيء الأسقام والجذام والبرص وسيء الأسقام تو پارٹ 3 میں ہم نے 6 چیزوں سے اللہ تعالیٰ کی پناہ چاہی ہے کون کون سی من الصمم والبكم والجنون والجذام والبرص والسيئ الأسقام پارٹ 1 میں ہم نے اللہ سبحانہ وتعالی سے 10 چیزوں سے پناہ مانگی تھی اور یہ ساری اخلاقی برائیاں اور پریشانیاں تھیں جس سے ہم نے اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگی کیا تھیں وہ اللہم انی اعوذ بک من العجز والکسل والجبن والبخل والہرم والقسوة والغفلة والعيلة والذلة والمسكنة جبکہ پارٹ 2 میں ہم نے 7 چیزوں سے اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگی اور یہ ساری 7 چیزیں ہماری دل کی بیماریوں سے تعلق رکھتی ہیں ایسی بیماریاں جس کی وجہ سے انسان کی جو نیکیاں ہیں وہ ضائع ہو جائیں اور انسان کے لیے آخرت جو ہے وہ مشکل میں پڑ جائے وأعوذ بك من الفقر والكفر والفسوق والشقاق والنفاق والسمعة والرياء اور پارٹ 3 میں بیماریوں سے نجات وأعوذ بك من السمم والبكم والجنون والجذام والبرص وسيء الأسقام دیکھیں برائی یہ بیماریوں سے پناہ کیوں مانگی گئی کیونکہ بعض اوقات بیماریوں کی وجہ سے بھی انسان بہت سے خیر کے کاموں سے رک جاتا ہے تو اللہ سبحانہ وتعالی سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمارے لیے نیکی کے کام کرنے آسان فرما دے اور برائیوں سے ہمیں بچنا آسان فرما دے سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و توب الیک السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ